مالک شاکب نمبر رئیس آف چیری جا باقی مالک محمد خان جاٹا بسم اللہ شاکا میرا مال والدہ پتر بسم اللہ جی میں بسم اللہ بیا کرا شاکا بسم اللہ کیا بات ہے بہت مہربانی جناب پتر پاکستان باقی حاجی مالک نذیر آباد آپ جاٹا تشریف آپ دے بے انتہا شکر گزار جی باقی مالک محمد خان جھنڈا بسم اللہ شاکا میں نمار باندھا پتر بسم اللہ جی میں بسم اللہ کیا کرا شاکا بسم اللہ کیا بات ہے بہت مہربانی جناب پتر پاکستان باقی حاجی مالک نذیر آباد آپ جھنڈا تشریف آپ دے بے انتہا شکر گزار جی سنا سچے اکرادہ